اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان اللہ. بندہ تو گناہگار گئے، تو رحمان ہے مولا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بندے پر کرم کرنا تیری شان ہے مولا. سبحان اللہ. ہم تو کچھ بھی نہیں ہے. اور حالیہ جو ترکی میں مسلم ممالک میں زلزلہ آیا ہے، ہر بندے کی زبان پر توبہ استغفار کا اللہ اللہ کی صدائیں تھی. اور یہ آج ہم بچے ہوئے ہیں صرف صدقہ سن نبی کا ہے، ورنہ جو ہمارے اعمال ہیں خدا کی قسم اگر ہم ایک دوسرے کے اعمال دیکھ لیں تو منہ دکھانے کے قابل نہیں. یہ سرکار کا کرم ہے. آپ سب حضرات اس اصالہ ثواب کے محفل میں یہ لفظ گنگنائیے گا کہ ساڈے وچ کیڑا کمال رکھیا، ساڈے وچ کیڑا کمال رکھیا، سنبھال رکھیا. سارے حضور کے غلام بولیے ساڈے کے لائے کمال رکھیا، آقا دیا رحمتہ سنبھال رکھیا. اے روتایا امت نو بخشوان لئی، روتایا امت نو بخشوان لئی. وکینا ساڈے سونے نے خیال رکھیا. سبحان اللہ. بولیے کینا ساڈے سونے نو خیال رکھیا، آقا دیا رحمتاں سنبھال رکھیا. آپ دیکھ رہے ہیں استاد العلماء حضرت قبلہ قاری غلام یاسین صاحب اور میرے محترم بھائی جناب قاری محمد عارف نظامی صاحب. اللہ تعالیٰ کے استاد صاحب کو صحت والی زندگی نصیب فرمائے. آمین. آپ تشریف لے. اللہ تعالیٰ سب کو قدم قدم پہ بے شمار جو فرمائے. سابقہ نبی رسول پیغمبر آئے اور اللہ تعالیٰ نے آدم سے لے کر آقا علیہ السلام تک انسانیت کی ہدایت، انسان کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے نبی رسول پیغمبر بھیجے، اور ان نبیوں نے انسان کو سیدھا راستہ دکھایا. جنہوں نے مان لیا وہ اس دنیا میں بھی کامیاب، آخرت میں بھی کامیاب ہو گئے، اور جنہوں نے نہیں مانا تو پھر نبیوں نے ان کے لیے بددعائیں دی، نبیوں نے ان کے خلاف بددعائیں دی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے، رب کا قرآن اعلان کرتا ہے فَمَا تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي. کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں عرض کی، بے نیاز مولا جو مان گئے، جو میرے اوپر ایمان لے آئے، جو تجھے وحدہ لا شریک مانتے ہیں، بے نیاز مولا ان کو ہمارے کھاتے میں ڈال دے. اور جو برے ہیں، جو سرکش ہیں، جو نہیں مانتے، جو گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، تیرے قانون کے غدار ہیں، بے نیاز مولا ان کو اپنے کھاتے میں ڈال. اگر تو
बख्शे देगा तो तुझसे कोई पूछने वाला नहीं, अगर तू इनको बख्श देगा तो तुझसे तब भी कोई पूछने वाला नहीं, अगर इनको जहन्नम में डालेगा तब भी तुझसे कोई पूछने वाला नहीं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों ने पाक नबी ने जब कुरान की आयत पढ़ी आंखों से आंसू की लड़ी जारी हो गई। लजपाल नबी उम्मत को याद करते करते रो पड़े। अर्ज की बेबिया मौला अल्लाहुम्मा उम्मती उम्मती व बका। आमना किलाल अलैहिस्सलाम रो रहे हैं। यार किसके लिए रो रहे हैं? आप और हमारे लिए रो रहे हैं। कौन है? क्या कुछ भी नहीं है। अकल इस्लाम उम्मत को याद करके रो रहे। बेनियाज मौला नबी कहते गए जो गुनहगार हैं अपने खाते में डाल और जो नेकोकार हैं हमारे खाते में डाल, जो नमाजी हैं परहेजगार हैं वो हमारे खाते में डाल दे। लेकिन मैं तेरा नबी हो के अर्ज कर रहा हूं बेनियाज मौला जो बुर्रे हैं उनको मुझ मोहम्मद के खाते में डाल। सुभान अल्लाह। जो नेकोकार हैं जो परहेजगार हैं उनको अपने खाते में डाल। और मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों एक नबी नहीं कई नबियों ने किबला उम्मत के बारे में अपनी उम्मतों के बारे में किबला बद्दुआएं दी। हजरत मूसा नबी ने अर्ज़ की बेनियाज मौला जो नहीं मानते तुझे इनके ऊपर अज़ाब नाज़िल फरमा। फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ान वल जराद वल कुम्मला। किबला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बद्दुआएं दी। बेनियाज मौला जो तूफान नाज़िल फरमा बारिश का सिलाब दे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलाम आसमान से किबला खून की बारिश बरसती थी, आसमान से पत्थरों की बारिश बरसती थी, सिलाब का आब आता था। रब्बे काबा की कसम फिर क्या होता था? जो नेकोकार होते थे वो बच जाते थे, जो गुनहगार थे उलमाए किराम मौजूद हैं उनके घर में इतना ज्यादा पानी आ गया बारिश की वजह से कि उनके गद्दों तक पानी चला गया। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों बैठ नहीं सकते थे, वो लोग सो नहीं सकते थे, कारोबार नहीं कर सकते थे, तौबा करते थे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों जब रब नाराज होता है अपनी कुदरत कामना दिखाता है। रब्बे काबा की कसम आलिया लो तुर्की में ज़लज़ला आया, शाम में ज़लज़ला आया। रब फरमाते ना ना ये तो सिर्फ तुर्की में ज़लज़ला नहीं है, ये शाम में ज़लज़ला नहीं है, वो दिन भी आएगा इला रब्बे काबा की कसम इंसान कुछ भी नहीं है। अगर रब के आगे इंसान झुक गया तो फिर अल्लाह ताला के महबूब ने फरमाया फिर फरिश्तों से भी अफजल है। सुभान अल्लाह। इंसान कुछ भी नहीं है। इंसान जब साजिश बनने लगता है, जब अपने रब को भूल जाए तो अल्लाह ताला फिर अपनी ताकत दिखाता है। जमीन को हिला के रख दिया। रब फरमाता है वह अखरजतिल अर्द अथकालहा, जो कुछ जमीन के अंदर है वो उसको कीड़े मकोड़ों की तरह निकाल दे। कौन है जो दम मारे? रात को सही सोया बंदा सुबह 4 बजे अल्लाह ताला ने जमीन को हिला के रखा। इतनी बम दोबारा बिन गई इमारतें अल्लाह ताला ने सफा हस्ती से मिटा दी। आने पहन में क्या से क्या हो गया? रब ने फरमाया अगर मैं बनाना चाहूं तो कख से लक बना दूं, अगर मैं रब चाहूं तो 1 मिनट में पूरी दुनिया को सफा हस्ती से मिटा दूं। रब फरमाता है तब इंसान बोलेगा वक़ाल इंसान मालहा। बेनियाज बोला ये क्या हो रहा है? ये आसमान क्यों फट रहा है? ये जमीन क्यों फट रही है? जमीन क्यों हिल रही है? अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है ये खुद ब खुद नहीं हो रहा, मैं रब हिला रहा। जब इंसान कुरान का दामन छोड़ दे, जब इंसान दीन से दूरी इख्तियार कर ले, जब इंसान नबी का दामन छोड़ दे, अल्लाह को भूल जाए, खुदा की कसम अज़ाब ही आते। और हम सोचने पर मजबूर हो गए यार वो ये सिर्फ रोज़ा ये सिर्फ अज़ाब मुसलमानों पर ही क्यों आ रहे हैं? आपने थोड़ा सा नोट किया? लिबनान, शाम,
یہ سارے ترکی مسلم ممالک ہیں. پانی کا عذاب ہے، سیلاب ہے. حالیہ پچھلے دنوں میں پاکستان میں کتنا سیلاب آیا، ابھی تک ہم پورے نہیں ہو سکے. یہ صرف مسلمانوں پر کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ ہمیں ایمان، صرف کلمہ ہمارے پاس رہ گیا، صرف کلمہ. بے ایمانی ہمارے اندر کوٹ کوٹ کے بھری گئی ہے، نقش نہیں ہے، بس نہیں. علماء کرام میں کہتا رہتا ہوں، ہم نے تاریخ پڑھی، قرآن پڑھا. اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی کو نماز نہ پڑھنے میں نہیں پکڑا، اللہ تعالیٰ نے کسی کو حج نہ کرنے میں نہیں پکڑا، اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی کو روزہ نہ رکھنے پر نہیں پکڑا. اللہ تعالیٰ نے جب بھی قومیں مٹی ہیں صفا ہستی سے، تب مٹی ہیں جب وہ ایک دوسرے کا حق کھانے لگے، جب ایک دوسرے کے ساتھ دغا بازی کرنے لگے ہیں. تو میرے آقا علیہ السلام کا غلاموں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی سے بچنے کا واحد ہی حل ہے کہ اس روٹھے رب کو منا لو، اس روٹھے رب کو منا لو. خدا کی قسم یہ عذاب بھی بن جائیں گے. یہ انسان، یہ روز صاحب ابھی ایک علامہ اقبال کا فکرہ بول رہے تھے کہ محمد سے وفا تو نے ہم تیرے. انسان کیا سمجھتا ہے؟ وہ کچھ بھی نہیں. انسان بہت کچھ ہے، بلکہ انسان سب کچھ ہے. کہ محمد سے وفا تو نے، وہ ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں. تو میرے آقا علیہ السلام کے غلاموں، نبی علیہ السلام نے عرض کی، بے نیاز مولا، نبی تو دعا مانگتے رہ گئے، جو برے ہیں ان کے اوپر عذاب نازل کر، لیکن میں محمد عرض کر رہا ہوں، بے نیاز مولا میری امت، میری امت. تو پتہ چلا جتنا با وفا نبی ہے اتنی با وفا امت بھی ہونی چاہیے. توجہ فرماؤ، میرے آقا علیہ السلام کے غلام، آخری جملہ عرض کر رہا ہوں کہ آج بھی قبر میں بھی حشر میں بھی یہی جملہ کام آئے گا کہ دن نہ مہینے دن نہ مہینے اللہ تعالیٰ آپ علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے. جناب